बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब इंशाल्लाह ठीक ठाक होंगे। जी आज के लेक्चर में इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे कि ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर की डिफिनीशन क्या है, ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर किसे कहते हैं। जी ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर इज़ द स्टडी ऑफ फैक्टर्स दैट अफेक्ट हाउ इंडिविजुअल्स एंड ग्रुप्स एक्ट इन ऑर्गेनाइजेशंस एंड हाउ ऑर्गेनाइजेशंस मैनेज देयर एनवायरनमेंट। देखिए एक ऑर्गेनाइजेशन में आप देखते हैं कि मुख्तलिफ लोग काम करते हैं, उसमें मर्द भी होते हैं, औरतें भी होती हैं, उसमें मुख्तलिफ सोसाइटी से मुख्तलिफ ममालिक से लोग आकर आपके ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप किसी इंटरनेशनल या मल्टी नेशनल ऑर्गेनाइजेशन को देख ले तो उसमें पाकिस्तानी भी होंगे, उसमें इंडियन भी होंगे, उसमें आपके पास अफ़गानी भी होंगे, उसमें एक ही मुल्क के मुख्तलिफ सोसाइटीज़ के लोग होंगे, पेशावर के, पंजाब के, लाहौर के, कराची के वगैरह वगैरह। अब ये तमाम लोग जो आपके ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं, जिसके मुख्तलिफ मज़हब हैं, जिनके मुख्तलिफ तौर तरीक़े हैं, जिनकी मुख्तलिफ ज़ुबानें हैं, उस ऑर्गेनाइजेशन में तो एक ही ज़ुबान वो बोलते हैं, एक ही ज़ुबान में वो कम्युनिकेशन करते हैं, उर्दू में या इंग्लिश में या किसी भी मुल्क में उसके अपने नेटिव लैंग्वेज में या फॉर्मल लैंग्वेज में वो बात कर रहे होंगे। तो ओबी भी आप देखते हैं कि ओबी से मुराद है कि ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर इज़ द स्टडी ऑफ फैक्टर्स दैट अफेक्ट हाउ इंडिविजुअल्स एंड ग्रुप्स एक्ट इन ऑर्गेनाइजेशन एंड हाउ ऑर्गेनाइजेशंस मैनेज देयर एनवायरनमेंट। हम ओबी में एक ऐसा इल्म पढ़ते हैं जिसमें हम देखते हैं कि एक इनफरादी एम्प्लाई, एक इनफरादी शख्स, एक मर्द या औरत किसी ऑर्गेनाइजेशन में या ऑर्गेनाइजेशन में जो लोग ग्रुप में काम करते हैं, उन ग्रुप्स को हम स्टडी करते हैं और हम उनके तौर तरीके, काम करने के तौर तरीके देखते हैं, बातचीत करने के तौर तरीक़ों को देखते हैं, वो किस तरीके से एक दूसरे के साथ मिलते हैं, वो किस तरीके से एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप ऑर्गेनाइजेशन के अंदर रखते हैं, और फिर वो तमाम तौर तरीके जो वो ऑर्गेनाइजेशन में काम करने के दौरान एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन करते हैं, कम्युनिकेशन करते हैं, वो किस तरीके से ऑर्गेनाइजेशन उनको मैनेज करती हैं, ऑर्गेनाइजेशन उनको कामयाबी के साथ डील करती है। तो इसमें दो बातें आपके सामने आ गई। एक ये कि हम इंडिविजुअल लोगों को ऑर्गेनाइजेशन के अंदर पढ़ते हैं, उनको स्टडी करते हैं कि उनके तौर तरीके क्या हैं, वो किस तरीके से मिलते जुलते हैं, उठते बैठते हैं, खाते पीते हैं ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम करने के दौरान या ऑर्गेनाइजेशन के माहौल के अंदर। एक बात ये, और एक ग्रुप्स को हम स्टडी करते हैं कि जो लोग ग्रुप में काम करते हैं वो ग्रुप में किस तरीके से एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन करते हैं। फिर इन ऑर्गेनाइजेशन में जो मैनेजर्स होते हैं, जो लीडर्स होते हैं, वो मैनेजर्स और वो लीडर्स आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर इंडिविजुअल्स को किस तरह ट्रीट करते हैं या उन ग्रुप से किस तरह काम लेते हैं। अब लीडर्स का काम और मैनेजर्स का काम तो ये है कि उन्होंने तो ये सिलेक्शन की है और एम्प्लॉइज़ को जो सिलेक्ट किया है वो काबिल लोगों को सिलेक्ट किया है, वो एजुकेटेड लोगों को सिलेक्ट किया है, वो स्किल्ड और प्रोफेशनल लोगों को सिलेक्ट किया है। तो ये स्किल्ड, काबिल और ये कामयाब लोग जो इनके पास ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं, इनके बिहेवियर एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं, इनके रहन सहन और रिलेशनशिप एक दूसरे के साथ जो है वो डिफरेंट होते हैं। तो इनको कामयाबी के साथ डील करने का तरीका ये लीडर्स और मैनेजर जो है ये अडॉप्ट करते हैं ताकि ऑर्गेनाइजेशन के जो मकासद है, प्रॉफिट कमाना, वो हासिल हो जाए, ऑर्गेनाइजेशन का जो मकसद है प्रोडक्टिविटी में इजाफा लाना, वो हासिल हो जाए। तो ये ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर के एक शॉर्ट इंट्रोडक्शन हुआ। अब ज़रा आगे देखते हैं कि ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर की डिफिनीशन क्या है। जी ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर इज़ अ फील्ड ऑफ स्टडी। ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर एक फील्ड ऑफ स्टडी है, ये एक इल्म है दैट इन्वेस्टिगेट्स द इम्पैक्ट दैट इंडिविजुअल्स और ग्रुप्स एंड स्ट्रक्चर हैव ऑन बिहेवियर विद इन ऑर्गेनाइजेशन। ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर एक ऐसा इल्म है जिसमें हम देखते हैं कि इंडिविजुअल्स और ग्रुप्स, जो लोग काम करते हैं ऑर्गेनाइजेशन में इनफरादी तौर पर और ग्रुप्स में, और जो ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर है उसका ऑर्गेनाइजेशन के बिहेवियर पर, ऑर्गेनाइजेशन के रवैये पर, ऑर्गेनाइजेशन के कम्युनिकेशन लेवल पर, इंटरेक्शन पर क्या असर होता है। जी इसके अलावा फॉर द पर्पज़ ऑफ अप्लाइंग सच नॉलेज टुवर्ड्स इंप्रूविंग एन ऑर्गेनाइजेशन इफेक्टिवनेस। जब आपको ये पता चल जाए कि इंडिविजुअल और ग्रुप्स और स्ट्रक्चर ऑर्गेनाइजेशन का, उसका ये बिहेवियर है, उनके तौर तरीके ये हैं, वो इस तरीके से एक दूसरे के साथ डील करते हैं, यानी ये एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन करते हैं, ये एक बिहेवियर हुआ उनका। एक दूसरे के साथ जब काम करते हैं तो गपशप लगाते हैं, मतलब गपशप भी लगाते हैं लेकिन काम भी करते हैं, तो ये एक और बिहेवियर हुआ।
پھر اس کے علاوہ اگر کسی کو کوئی تکلیف پہنچے آرگنائزیشن کے اندر تو دوسرے لوگ جو ہے وہ اس کو ہیلپ کرتے ہیں، اس کو فرسٹ ایڈ کٹ جو ہے وہ پرووائڈ کرتے ہیں، اس کی ہیلپ کرتے ہیں۔ تو اب یہ جو بیہیویئرز ہیں انڈیویجولز کے اور گروپس کے، یہ آرگنائزیشن کس طریقے سے ڈیل کرتا ہے، یا آرگنائزیشن میں اس نالج کو کس طرح ایفیکٹونیس کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے، آرگنائزیشن کے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے کس طرح استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ ایک اور بات، آرگنائزیشنل بیہیویئر کین بی ڈیفائنڈ ایز دا انڈرسٹینڈنگ پریڈکشن اینڈ مینجمنٹ آف ہیومن بیہیویئر دیٹ افیکٹ دا پرفارمنس آف دا آرگنائزیشن۔ تو آرگنائزیشنل بیہیویئر سے مراد پھر یہ ہوا کہ یہ ایک ایسا علم ہمیں دیتا ہے، آرگنائزیشنل بیہیویئر یا او بی ہمیں ایک ایسا علم دیتا ہے، ایک ایسی جانکاری ہمیں دیتا ہے، اور یہ مینجمنٹ کا ایک ایسا طریقہ ہے جس میں ہم ہیومن بیہیویئر کو، انسانی بیہیویئر کو، انسانی رویوں کو پڑھتے ہیں، اسٹڈی کرتے ہیں، اور پھر انہی انسانی بیہیویئر کو یا رویوں کو پڑھ کر ہم آرگنائزیشن کی پرفارمنس کو جو ہے اس کو امپروو کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تاکہ ہم سے کوئی ایسی غلطی نہ ہو جائے جس سے امپلائیز، انڈیویجولز یا گروپس میں وہ خفا ہو جائے، وہ اسٹرائک پر چلے جائیں، اور ہمارا آرگنائزیشن جو ہے وہ نقصان میں چلا جائے۔ تو یہ آرگنائزیشن بیہیویئر کا ایک شارٹ انٹروڈکشن میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو انشاءاللہ سمجھ آ گیا ہوگا۔ مزید ذرا آپ غور سے دیکھیں، یہاں پر آپ کو بات اور بھی کلیئر ہو جائے گی۔ آرگنائزیشنل بیہیویئر یا او بی میں ہم آرگنائزیشن کے اندر انڈیویجولز کو، انفرادی امپلائیز کو، مینیجرز کو، لیڈرز کو یا گروپس کو کس طریقے سے ہم اسٹڈی کرتے ہیں، اور انڈیویجول یا گروپس میں ان میں ہم کیا خاصیتیں دیکھتے ہیں۔ تو یہاں پر آپ اگر غور سے دیکھیں تو اس میں آپ کے پاس، اگر آپ کسی انڈیویجول کو اسٹڈی کرتے ہیں، یعنی انڈیویجول امپلائی یا لیڈرز کو اسٹڈی کرتے ہیں، تو دیکھیں ان کی پرسنالٹی آپ چیک کریں گے کہ ان کی پرسنالٹی کیسی ہے۔ جن کی پرسنالٹی سوفسٹیکیٹڈ ہے، پروفیشنل ہے، نن پروفیشنل ہے، ہائیجین کا خیال رکھتا ہے، نہیں رکھتا، ایک پروفیشنل کمیونیکیشن کرتا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اسی طرح پرسیپشن، لوگوں کا پرسیپشن آپ اسٹڈی کرتے ہیں، انڈیویجول لوگوں کا پرسیپشن کس طرح ہے، پازیٹیو ہے، نیگیٹو ہے، ایٹیٹیوڈز کس طرح ہے، نیگیٹو ہے، پازیٹیو ہے، کوآپریٹیو ہے، کوآرڈینیٹڈ ہے، وغیرہ وغیرہ۔ موٹیویشن کتنی ہے اپنے، اگر لیڈر کو آپ اسٹڈی کرتے ہیں تو یہ لیڈر اپنے امپلائیز کو موٹیویٹ کرتا ہے یا نہیں کرتا، موٹیویٹنگ ورڈز یوز کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ جاب سیٹسفیکشن، یہ امپلائیز سیٹسفائیڈ ہے اس آرگنائزیشن میں جب کام کر رہا ہے۔ لرننگ انوائرمنٹ کریٹ کر رہا ہے، یعنی ویلیوز، اس کے کیا اقدار ہے، کن چیزوں کو یہ پریفرنس دیتا ہے، آرگنائزیشن کو پریفرنس دیتا ہے، اپنے آپ کو پریفرنس دیتا ہے، اپنی سیلریز کو پریفرنس دیتا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ انڈیویجول، اس پر الگ الگ ٹاپک پھر او بی میں پڑھائی جاتی ہے، لیکن یہ میں آپ کو خلاصہ بتا رہا ہوں۔ تو یہ پرسنالٹی، اب دیکھیں او بی میں پھر اگر آپ گروپس کو اسٹڈی کرتے ہیں تو گروپس کو اسٹڈی کرنے کے لیے پھر آپ کن چیزوں کا خیال رکھیں گے، یا کن کن چیزوں کو آپ اسٹڈی کریں گے۔ گروپ ڈائنامکس، ایک گروپ میں چینجز کب آتی ہیں، کیوں آتی ہیں۔ گروپ کانفلکٹس، گروپ میں اختلاف کیوں پیدا ہوتا ہے، کن باتوں کی وجہ سے اختلاف پیدا ہوتا ہے۔ کمیونیکیشن، گروپ ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیشن کس طرح کرتی ہے، زبانی کمیونیکیشن کرتی ہے، ریٹن کمیونیکیشن کرتی ہے، ایک اپنے ساتھ ریکارڈ رکھتی ہے یعنی۔ اور گروپ میں ہم پھر لیڈرشپ کو بھی دیکھتے ہیں کہ بھئی یہ لیڈر اپنے گروپ کو کس طرح مینیج کرتا ہے، کس طرح لیڈ کرتا ہے، کس طرح کامیابی کے ساتھ آرگنائزیشن کے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے ان کو استعمال کرتا ہے۔ اور پھر آپ کے پاس ہے پاور اور پالیٹکس، گروپ اپنے پاور کو کس طرح یوز کرتا ہے، پازیٹیو یوز کر رہا ہے، نیگیٹیو یوز کر رہا ہے۔ گروپ کا پاور کس طرح یوز ہوتا ہے جی، بعض آرگنائزیشنز میں آپ نے دیکھا ہوگا وہ اس میں گروپنگز ہوتی ہیں، اگر آپ اس گروپ کے ساتھ شریک نہیں ہوتے، اگر آپ اس گروپ کے ساتھ شریک ہو کر ان کے اصولوں کو مانیں گے نہیں، تو آپ اس آرگنائزیشن میں نہیں رہ سکتے، اس آرگنائزیشن میں آپ کام نہیں کر سکتے، آپ کے لیے وہ مسائل کریٹ کریں گے۔ تو یہ پاور اور پالیٹکس وغیرہ یہ آرگنائزیشن میں گروپس کی شکل میں آپ کو دیکھنے کو ملتی ہے۔ اور پھر اسی طرح دیکھیں اسٹرکچر کو ہم کس طرح اسٹڈی کرتے ہیں، یہ آرگنائزیشنل بیہیویئر یا او بی میں ہم اسٹرکچر کو بھی اسٹڈی کرتے ہیں۔ اسٹرکچر آپ کو پتہ ہے کہ جو پریزیڈنٹ ہوتا ہے، پریزیڈنٹ کے انڈر جو مختلف لوگ، وائس پریزیڈنٹ، اور پھر یہ جو ڈائریکٹرز ہے، جنرل مینیجرز، یہ تمام یہ آرگنائزیشنل اسٹرکچر کہلاتا ہے۔ تو کس طرح اسٹرکچر کام کرتے ہیں، آرگنائزیشن کا کلچر کیا ہے، آرگنائزیشن میں جب آپ کام کرنے لگ جائیں تو آپ کو خوشی ہوتی ہے یا آپ خفا رہتے ہیں، پاورز اور رسپانسبلٹیز، ڈیوٹیز وغیرہ یہ کیا ہے ان لوگوں کی۔ اور آرگنائزیشنل بیہیویئر میں چینج کس طرح آپ دیکھتے ہیں، اور ڈیولپمنٹ کس طرح ہوتی ہیں، انڈیویجول ڈیولپمنٹ، امپلائیز ڈیولپمنٹ وغیرہ، یہ تمام او بی میں ہم اسٹڈی کرتے ہیں۔ تو یہ خلاصہ میں نے آپ کو بتا دیا، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو انشاءاللہ سمجھ آ گیا ہوگا۔
تھینک یو جی، جزاک اللہ.